बुलूग अल अरब में तहरीर है कि जनाब कुसई 400 ईस्वी के लगभग पैदा हुए। ये कबीला कुरैश के आलिम भी थे और उनको राह रास्त पर साबित कदमी से चलते रहने की ताकीद किया करते थे। ये अपनी कौम को जुमे के रोज़ जमा किया करते। उस वक्त उस दिन को जुमा नहीं बल्कि यौमुल उरूबा कहा जाता था। उन्हें वाज व नसीहत करते और उन्हें आगाह करते कि अन करीब उनमें एक नबी मबूस होने वाला है। जब वो तशरीफ़ लाए तो उसकी दावत को कबूल करने में पसो पेश नहीं करनी है, फ़ौरन उन पर ईमान ले आना है। अगरचे अम्र बिन लुहई अल ख़ज़ाई की बदबख्ती के बायस असनाम परस्ती की बीमारी अहले मक्का और अहले अरब में भी कबूल आम हो चुकी थी, लेकिन आप अपने खुतबात में अपनी कौम को असनाम परस्ती से बाज रहने की तलकीन किया करते थे। तबक़ात इब्न साद में तहरीर है कि उनका असल नाम ज़ैद और कुन्नियत अबू मुगीरा थी। उनको कुसई कहने की वजह यह बताई जाती है कि जब उनके वालिद किलाब इंतकाल कर गए तो उन्होंने अपने पीछे एक बेवा फातिमा बिन्त साद और 2 बच्चे छोड़े। बड़े बच्चे का नाम ज़हरा था और दूसरे ये थे जिनका नाम ज़ैद था और ये उस वक्त कम उम्र थे। रबिया बिन हराम ने उनकी वालिदा फातिमा के साथ निकाह कर लिया और जब वो अपनी बीवी को हमराह लेकर वतन लौटने लगा तो बड़े भाई ज़हरा को तो मक्के में छोड़ दिया क्योंकि अब वो जवान हो चुके थे और ज़ैद को कम सिनी की वजह से पीछे छोड़ना मुनासिब नहीं समझा। अपने वतन शाम की सरहद के करीब वाक़या वापस जाने लगा तो ज़ैद को साथ ले गया। आपने अपनी ज़िंदगी के इब्तिदाई साल उसी इलाके में गुजारे। नाज़रीन किराम, कुसई अपने आप को रबिया बिन हराम से ही मंसूब किया करते थे, यानी रबिया को अपना वालिद समझते थे, वालिद कहते थे। कबीला कुज़ा के एक शख्स जिसका नाम रक़ी था, उनका तीर अंदाजी का मुकाबला हुआ। हशाम बिन अल कलमी कहते हैं कि ये बनी अज़रा का एक फ़र्द था। कुसई उस पर गालिब आ गए। रक़ी को इस पर गुस्सा आया। दोनों में शर बढ़ा, लड़ाई बढ़ी, यहाँ तक कि नागुफ्तनी बातें शुरू हो गई, मुनाज़ियत होने लगी। रक़ी ने कहा कि तू हम में से है ही नहीं, तू अपने शहर क्यों नहीं जाता, अपनी कौम में जाकर क्यों नहीं रहता, उनसे क्यों नहीं मिलता। ये गरीबुल वतनी का ताना सुनकर आपको बड़ा दुख और रंज हुआ और अफसुर्दा खातिर होकर अपनी वालिदा के पास आए और उनसे हकीकत हाल दरियाफ्त की। माँ ने कहा, बेटा परेशान होने की, आजुर्दा होने की क्या बात है? तू तो ऐसे ख़ानदान का चश्म चिराग है जिसकी सारे अरब में इज़्ज़त और तकरीम की जाती है। तू अपनी ज़ात और नसब के एतबार से यहाँ के सब लोगों से आला और अरफा है। तू कुरैश के मशहूर सरदार किलाब बिन मुर्रा का बेटा है। तेरा कबीला मक्का मुकर्रमा में रहता है। उन्होंने कहा, माँ मैं अब यहाँ नहीं रह सकता, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अपने कबीले वालों के पास वापस चला जाऊं। मुझसे ये गरीबुल वतनी के ताने अब सुने नहीं जाते। माँ ने कहा, बेटा थोड़ी देर इंतज़ार कर, जब शहर हरम हज के महीने आ जाएंगे, यहाँ से हुज्जाज का जो काफिला जाएगा उनकी मायत में मक्के चले जाना, सलामती से अपने वतन पहुँच जाओगे। जब वो वक्त आया तो माँ ने कबीला क़ज़ा के कुछ लोगों के साथ उन्हें रवाना कर दिया। मक्के पहुँचे तो ज़हरा इब्न किलाब उन दोनों जिंदा थे जो उनके बड़े भाई थे। उस वक्त ज़हरा और कुसई दोनों के दोनों हज के शियार में थे। कुसई ने उनके पास आकर कहा कि मैं तेरा भाई हूँ। ज़हरा ने जिस्म पर हाथ फेंक कर कहा, खुदा की कसम मैं इस आवाज़ को जानता हूँ, इस शबाहत को पहचानता हूँ। जब हज से फरागत हो चुकी तो बनी क़ज़ा जो आपके साथ आए थे उन्हें अपने साथ वापस ले जाने की तदबीर की और कहा कि वापस चलो। मगर कुसई ताकतवर, सख्त मिजाज, साबित कदम, पुरजोश और शबाब की उमंगों से भरे हुए थे। आपने इनकार कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगा और फिर मक्के में ही रह पड़े। क्योंकि नाज़रीन किराम, आपका बचपन का सारा ज़माना अपने वतन से बहुत दूर गुजरा था, इसलिए ये कुसई यानी दूर उफ्तादा के नाम से मशहूर हो गए। कुसई के माना ही ये हैं कि दूर उफ्तादा रहने वाला। तबक़ात इब्न साद में मज़ीद तहरीर है कि उनकी वालिदा के बतन से रबिया का एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम रज़ा बिन रबिया था। रबिया की दूसरी बीवी से भी उसके कई बेटे बेटियां थीं। मक्का आकर कुछ अरसा अपने बड़े भाई
زہرا کے ساتھ قصی رہائش پذیر رہے۔ جب جوان ہو گئے تو بنی خزاعہ کے سردار حلیل بن حبشیہ کی لڑکی حبئی بنت حلیل کا رشتہ طلب کیا۔ حلیل اس وقت کعبے کا متولی تھا۔ اس نے آپ کی خاندان کی شرافت کو پیش نظر رکھتے ہوئے بصد مسرت یہ درخواست نکاح کی قبول کر لی اور اپنی بیٹی کا نکاح قصی سے کر دیا، جس کے بطن سے آپ کے 4 بیٹے پیدا ہوئے: عبد الدار، عبد مناف، عبد العزا اور عبد بن قصی۔ حلیل بڑھاپے کی وجہ سے کمزور ہو گیا۔ اس نے محسوس کیا کہ اب وہ کعبے کی تولیت کے فرائض انجام دینے کے قابل نہیں ہے۔ اس نے اپنی بیٹی کو اپنی جگہ متولی بنا دیا۔ حبئی نے کہا کہ میں تو کعبے کا نہ دروازہ کھول سکتی ہوں اور نہ بند کر سکتی ہوں۔ اس نے دروازہ کھولنے اور بند کرنے کی ذمہ داری اپنے بیٹے ابو غبشان کے سپرد کر دی۔ قصی نے شراب کا ایک مشکیزہ اور سارنگی کے عوض ابو غبشان سے کعبے کی تولیت کا حق خرید لیا۔ عرب میں ایک ضرب المثل مشہور ہے کہ جب کوئی شخص گھاٹے کا سودا کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ سودا تو ابو غبشان کے سودے سے بھی گھاٹے والا ہے۔ ناظرین کرام، بنو خزاعہ کو قصی کے متولی بننے کا بہت دکھ اور بہت غصہ تھا۔ انہوں نے بزور شمشیر یہ حق چھیننے کا فیصلہ کر لیا اور اس کی تیاری بھی شروع کر دی۔ قصی نے بھی اپنی مدد کے لیے اپنے بھائیوں کو پکارا۔ رضاح بن ربیہ اپنے 3 دوسرے بھائیوں، اپنے ہمدردوں اور قبیلہ خزاعہ کے جوانوں کا لشکر لے کر مکے پہنچ گیا۔ فریقین میں خوب جنگ ہوئی، خون کے دریا بہے، بہت سے آدمی مارے گئے، لیکن فتح و شکست کا فیصلہ پھر بھی نہیں ہو سکا۔ طے پایا کہ فریقین یامر بن عوف بن کعب کو اپنا ثالث مقرر کر لیں اور جو فیصلہ وہ کریں دونوں فریق اسے خوشی کے ساتھ تسلیم کر لیں۔ فریقین یامر کے پاس گئے اور اس سے درخواست کی کہ وہ ان کے اس نزاع کا فیصلہ کرے۔ جو فیصلہ وہ کرے گا فریقین اس کو تسلیم کر لیں گے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ بیت اللہ شریف اور مکہ مکرمہ کی تولیت کا حقدار قصی ہوگا۔ بنی خزاعہ اور ان کے حلیف قبیلے بنی بکر کے جتنے آدمی اس جنگ میں قتل ہوئے ہیں ان کا کوئی معاوضہ انہیں نہیں ملے گا، لیکن قصی کے حامی لشکر کے مقتولین کی دیت ادا کرنا بنو خزاعہ پر لازم ہوگا۔ اس طرح بیت اللہ شریف کی تولیت اور مکہ مکرمہ کی زمام اقتدار قصی کے ہاتھ میں آ گئی۔ یہ واقعہ انقلاب جو بپا ہوا یہ 440 عیسوی میں روپذیر ہوا تھا۔ علامہ احمد بن زینی دہلان نے السیرۃ النبویہ میں تحریر کیا ہے کہ جب فریقین نے یامر کو اپنا حکم مقرر کیا تو اس نے کہا کہ کل صحن کعبہ میں میں آپ کے اس نزاع کا فیصلہ کر دوں گا۔ دوسرے روز جب دونوں فریقین صحن کعبہ میں جمع ہو گئے تو یامر بن عوف کھڑا ہو گیا۔ اس نے اعلان کیا کہ کان کھول کر سن لو، فریقین کے درمیان جو خون ریزی ہوئی ہے میں نے اس کو اپنی ان 2 قدموں کے نیچے رون ڈالا ہے۔ کسی فریق کا مقتولوں کا خون بہا دوسرے فریق پر نہیں ہوگا، اور تولیت کے بارے میں اس نے فیصلہ یہ کیا کہ مکے کا متولی میں قصی کو مقرر کرتا ہوں۔ ناظرین کرام، سیرت خیر العباد کی روایت ہے یہ ہے کہ یہ فیصلہ خود حلیل نے کیا، جس کے بعد قصی نے بنی خزاعہ اور بنی بکر کو مکے سے جلا وطن کر دیا اور اپنی قوم قریش کے خاندان اور افراد جو سارے جزیرے میں بکھر کر رہ گئے تھے ان کو مکہ المکرمہ میں جمع کیا اور ان کی شیرازہ بندی کر دی۔ مکہ شہر کے رقبے کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ہر حصے میں قریش کے مخصوص قبیلوں کو آباد کیا اور 100 سال بعد بنو اسماعیل کو اپنے آبائی شہر میں آزادی اور عزت کی زندگی بسر کرنے اور کعبے کی خدمت انجام دینے کا موقع نصیب ہوا۔ ان کے اس تاریخی کارنامے کا ذکر کرتے ہوئے ایک شاعر نے کہا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے قریش، تمہارا باپ قصی ہے جس کو مجمع کہا جاتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے فہر کی اولاد سے جتنے قابل ستائش قریش تھے قصی کے ذریعے مکے میں جمع کر دیے تمام قبائل۔ تم زید کے بیٹے ہو اور زید تمہارا باپ ہے۔ اسی کے کارناموں کی وجہ سے وادی بطحا کو
عز و فخر نصیب ہوا ہے۔ ناظرین کرام، کعب بن لوئی کی اولاد سے قصی پہلا شخص ہے جس کو حکومت ملی اور ساری قوم نے برضا و رغبت جس کی اطاعت قبول کی ہو۔ قصی کی شخصیت میں ہی حجابہ، رفادہ، سقایا، ندوہ اور لواء کے جملہ اعزازات مجتمع ہو گئے۔ اس نے تمام لوگوں کو اپنے اپنے حصے میں رہائشی مکانات بنانے کی اجازت دی۔ قصی کی دانش مندانہ اور جرأت مندانہ قیادت کے طفیل قریش کو عزت کی زندگی بسر کرنے کا موقع ملا تھا۔ اس کے لیے وہ قصی کے احسان مند بھی تھے، اس کے ہر حکم کو دل و جان سے بجا لاتے۔ ہر جوڑے کی شادی قصی کے گھر طے پاتی۔ جب بھی کوئی مشکل قوم کو پیش آتی تو وہ سب اس کے گھر میں جمع ہو جایا کرتے اور اس مشکل سے چھٹکارا پانے کے لیے باہمی مشورہ کیا کرتے۔ جنگ کی نوبت آتی تو جنگی علم باندھنے کا فریضہ قصی انجام دیا کرتے۔ دین اسلام کے مختلف امور سے آگہی کے لیے ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجئے۔